السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا ہے سپرنگ 2021 میں اور ابھی تک آپ کا ایڈمیشن کنفرم نہیں ہوا تو آپ نے کیا کرنا ہے, اور یہ آخری طریقہ کار میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس کے بعد کوئی بھی سلوشن نہیں ہوتا ایڈمیشن کنفرم کروانے کا. تو ویڈیو کو لازمی آپ نے مکمل دیکھنا ہے, جو بھی باتیں میں آپ کو بتاؤں آپ نے ان کے اوپر عمل کرنا ہے تو ہی آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہو جائے گا, ورنہ آپ کا یہ جو سیمسٹر ہے وہ ضائع ہو جائے گا. تو آج کی اس ویڈیو کو آپ نے طور پر مکمل دیکھنے, ویڈیو کو لائک بھی کر دینا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا ہے. سن سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں میٹرک, ایف اے اور آئی کام کے, ان کی جتنے بھی ایڈمیشن ہیں وہ ایڈمیشن کنفرمیشن کا پروسیس مکمل ہو چکا ہے. اگر ابھی تک آپ کا ایڈمیشن کنفرم نہیں ہوا تو آپ اپنے ریجن آفس جائیں, وہاں پر جانے کے بعد انہوں بولیں کہ ہمارا جو ایڈمیشن ہے وہ نیکسٹ سیمسٹر میں ایڈجسٹ کر لیں اسی فیس کے اوپر, تو آپ کا ایڈمیشن نیکسٹ سیمسٹر میں ہو جائے گا. اس سیمسٹر میں آپ کا ایڈمیشن نہیں ہو سکتا اگر آپ کا ایڈمیشن کنفرم نہیں ہوا. تو اسی طرح بات کر لیتے ہیں بی اے, بی کام, بی ایس, بی ایڈ اور ماسٹر. آپ لوگوں کے پاس ابھی ایک چانس باقی ہے ایڈمیشن کنفرم کروانے کا. آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے آپ نے اسی ویڈیو کا ڈسکرپشن اوپن کرنا ہے. ویڈیو کا ٹائٹل کے اوپر کلک کریں گے تو ڈسکرپشن اوپن ہو جائے گی, اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد پہلے ہی آپ کو لنک ملے گا ایڈمیشن کنفرمیشن کا, اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے اوپر پہنچ جائیں گے. وہاں پر آپ نے اپنا ایڈمیشن کنفرمیشن کا ریکارڈ چیک کرنا ہے. کس طرح چیک کریں گے, اگر آپ کنٹینیو اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے اپنا رول نمبر وہاں پر پرووائڈ کرنا ہے. رول نمبر پرووائڈ کرنے کے بعد آپ نے وہاں پہ چیک کرنا ہے, اگر وہاں پہ نو ریکارڈ آ رہا ہے تو پھر آپ نے واپس آنا ہے اسی ویڈیو کے اوپر. وہاں پہ آپ کو ایڈمیشن آبجیکشن کا لنک نمبر 2 ملے گا, اس کے اوپر آپ نے کلک کر کے اپنا جو ایڈمیشن آبجیکشن والا ریکارڈ ہے وہ بھی چیک کر لینا ہے. اگر آپ نیو اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے چلان ڈالنا ہے دونوں جگہ. آپ کنٹینیو اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے اپنا رول نمبر ادھر دینا ہے. دونوں جگہ پر ریکارڈ نہیں شو ہو رہا تو ابھی آپ نے کیا کرنا ہے, علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے کہا ہے کہ جو ایڈمیشن کنفرمیشن کا ریکارڈ ہے وہ آج کے دن ہی اپلوڈ کیا جائے گا, یعنی 30 جون تک. تو آپ نے 30 جون تک ویٹ کر لینا ہے, آج 12 بجے تک یا رات 10 بجے تک. ویٹ کرنے کے بعد آپ نے ایک آن لائن فارم ہوتا ہے, اس کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی ہے جس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے, وہ ویڈیو دیکھنی ہے. جس طرح آن لائن فارم فل کیا جاتا ہے اسی طرح آپ نے وہ فارم فل کرنا ہے. ان شاء اللہ ایک ویک کے اندر آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہو جائے گا. اس کے بعد اب آخری طریقہ کار کون سا ہے, اگر آپ نے آن لائن فارم فل کر لیا, ایڈمیشن کنفرمیشن میں بھی چیک کر لیا, ایڈمیشن آبجیکشن میں بھی چیک کر لیا, ای میل بھی بھیج دیا ہے, پھر بھی آپ کا ایڈمیشن کنفرم نہیں ہو تو آپ کے پاس ایک لاسٹ چانس بچتا ہے, وہ ہے اپلیکیشن. اپلیکیشن آپ اپنی سکرین کے اوپر بھی دیکھ رہے ہیں, یہ اپلیکیشن آپ نے اچھی طرح رائٹ کر لینی ہے, اس کا پرنٹ کروا لینا ہے. لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا. پرنٹ کروانے کے بعد اس کے ساتھ آپ نے چلان کا فوٹو لگا دینا ہے, اور اگر آپ فریش اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے اپنا ایک پاسپورٹ سائز فوٹو بھی اس کے ساتھ لگا کر ایڈریس اپلیکیشن کے اوپر لکھا ہوا ہے, اس اپلیکیشن کو آپ نے لازمی طور پر بھیج دینا ہے اگر آپ کا آج ایڈمیشن کنفرم نہیں ہوتا یا کل تک ایڈمیشن کنفرم نہیں ہوتا. اس اپلیکیشن کو آپ بھیجیں گے تو ان شاء اللہ جلد از جلد آپ کو 15 جولائی تک, یعنی کہ 15 جولائی تک آپ کا ایڈمیشن جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گا. اور ہاں, اس کے علاوہ اور کوئی بھی راستے نہیں ہیں, تمام جو معلومات ہیں وہ میں نے آپ بتا دیا. آن لائن فارم سب سے پہلے آپ فل کریں, اس کے بعد یہ اپلیکیشن بھیجو. آن لائن فارم فل کرنے کے بعد آپ نے 7 دن ویٹ کرنا ہے, اس کا رپلائی چیک کرنا ہے. کس طرح رپلائی چیک کریں گے, جب آپ فارم فل کر لیتے ہیں تو پھر وہاں پہ ایک کوڈ آ جاتا ہے گرین کلر کا, اس کو آپ نے کاپی کر لینا ہے, دوبارہ بیک آنا ہے, ویو ٹکٹ کے اوپر کلک کرنا ہے, اس کے اندر وہ کوڈ ڈال دینا ہے اور ڈیلی آپ نے چیک کرتے رہنا ہے, وہاں پر رپلائی آ جاتا ہے. کافی زیادہ اسٹوڈنٹ کو اسی جگہ پہ ایڈمیشن کنفرم ہو چکا ہے. اگر وہاں پہ نہیں ہوتا تو پھر آپ کے پاس ایک لاسٹ چانس بنتا ہے اپلیکیشن والا, تو آپ نے اپلیکیشن بھیج دینی ہے تو ان شاء اللہ آپ کا ایڈمیشن جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گا. تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی, ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا, چینل پر چینل کو سبسکرائب کر دینا. آج کی ویڈیو یہاں تک تھی, مجھے دیجیے اجازت.